إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد، يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم، ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ المومن کی دو آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی گئیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان دو آیتوں میں ارشاد فرمایا کہ انا لننصر رسولنا، یقیناً ہم مدد کریں گے اپنے رسولوں کی، والذین آمنوا اور ایمان والوں کی بھی، فی الحیات الدنیا دنیا میں بھی کریں گے، ویوم یقوم الاشہاد اور اس دن بھی کریں گے جس دن گواہ کھڑے ہوں گے گواہی دینے کے لیے. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم، جس دن ظالموں کو ان کا کوئی عذر کام نہ آئے گا، ولہم اللعنہ لعنت ان کا پیچھا کرے گی، ولہم سوء الدار اور بہت برا گھر یعنی جہنم ان کے لیے ہوگا. حضرات، اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے روز قیامت کو یوم یقوم الاشہاد سے تعبیر کیا ہے. یہ وہ دن ہے کہ جس دن بہت سارے گواہ کھڑے ہوں گے. روز قیامت یوم یقوم الاشہاد کیوں کہا گیا؟ اس لیے کہ حشر کی عدالت قائم ہونے والی ہے، بندوں کے انجام کا فیصلہ ہونے والا ہے. تو بندوں کے انجام کا جو فیصلہ وہاں ہونے والا ہے، یہ بے لاگ عدل و انصاف ہے. ایسا عدل و انصاف ہے، نہ اس میں کسی کی جانبداری، نہ کسی پر ظلم، نہ کسی کی زیادتی. ایسا انصاف ہونے والا ہے کہ بندوں پر پوری طرح سے اتمام حجت اللہ کرے گا اور ایسا انصاف کرے گا. دنیا میں بھی عدالتیں قائم ہوتی ہیں، دنیا کی عدالتیں بھی ہیں، اور دنیا میں بھی گواہوں کی روشنی میں فیصلے ہوتے ہیں. مگر دنیا کے گواہوں کا مسئلہ یہ ہے کہ یہاں بہت سارے موقعوں پر جھوٹی گواہی دے دی جاتی ہے، جھوٹی گواہیوں کی بنیاد پر غلط فیصلے ہو جاتے ہیں، یہاں گواہ بک جاتے ہیں، یہاں گواہ بدل جاتے ہیں، یہاں گواہ پلٹ جاتے ہیں،
اور یہاں رشوت کی بنیاد پر گواہوں کو خرید لیا جاتا ہے اور نتیجے میں غلط سلط فیصلے دنیا میں ہوتے ہیں، ہوتے رہتے ہیں اور ہو بھی رہے ہوتے رہیں گے، لیکن حشر کی عدالت جب قائم ہوگی ایسا بے لاگ عدل و انصاف ہونے والا ہے کہ وہاں سچے گواہوں کی سچی گواہی ہوگی اور ان سچے گواہوں کی سچی گواہی کی روشنی میں بندوں کے انجام کا ایسا فیصلہ ہونے والا ہے کہ بندے کو مانے بغیر کوئی چارہ نہیں، بندہ خود اقرار اعتراف کرنے پہ مجبور ہوگا کہ مجھ پہ ظلم نہیں ہوا، زیادتی نہیں ہوئی، اور جس انجام سے میں دوچار ہوا ہوں یہ میرے اپنے کیے کا نتیجہ ہے، میرے اپنے اعمال کا نتیجہ ہے۔ کتاب و سنت میں اگر آپ دیکھیں گے، کتاب و سنت کا مطالعہ کریں گے، روز قیامت جن لوگوں کی، جن چیزوں کی اور جن اشیاء کی گواہی کا تذکرہ ہے اس کی ایک فہرست ہمیں ملتی ہے۔ آج کے خطبے میں میرا موضوع یہی ہے کہ وہ کون لوگ ہیں یا وہ کون سی چیزیں ہیں جو کل بندوں کے حق میں حشر کی عدالت میں گواہی دینے والے ہیں اور جن کی گواہی کی بنیاد پر میرے اور آپ کا انجام، قیامت تک آنے والے انسانوں کا انجام طے ہونے والا ہے۔ کتاب اور سنت میں ان گواہوں کی ایک تفصیل آئی ہے، میں انشاءاللہ تعالی اس کا نچوڑ اور خلاصہ آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کروں گا۔ حضرات، سب سے پہلا گواہ جو روز قیامت جس کی گواہی سب سے مؤثر اور جس کی گواہی بندوں کے انجام کے حق میں ایک فیصلہ کن گواہی ہوگی، یہ ہر امت کا رسول، ہر امت کا پیغمبر، ہر امت کا نبی، وہ اپنی امت کے حق میں کھڑے ہو کر گواہی دے گا، اے اللہ تیرے دین کی امانت کو میں نے تیرے بندوں تک پہنچا دیا، بغیر کسی کمی بیشی کے پہنچا دیا، تیرے بندوں پہ اتمام حجت کر دی، حضرت آدم علیہ السلام سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک آئے ہوئے پیغمبر اپنی امت کے حق میں یہ گواہی دینے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس گواہی کا تذکرہ سورہ نساء میں فرمایا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا۔ اے محمد، اس وقت کیا انجام، کیا عالم ہوگا جب ہم ہر امت سے ایک گواہ کو اٹھا کھڑیں گے، یعنی اس کے رسول کو، ہر امت سے ایک گواہ کو اٹھا کھڑیں گے، وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، اور اے محمد آپ کو اس امت کے امت پہ گواہ بنا کے لائیں گے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، ایک مرتبہ پیارے نبی نے مجھ سے کہا کہ عبداللہ بن مسعود قرآن سناؤ، فرماتے ہیں میں قرآن سنانے لگا سورہ نساء، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سننے لگے، پڑھتے پڑھتے جب میں اس آیت پہ پہنچا، فَكَيْفَ إِذَا جِئْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا، پیارے نبی نے کہا حسبک حسبک، عبداللہ رک جاؤ رک جاؤ۔ حضرت عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں، نگاہ اٹھا کے دیکھ، کیا دیکھتا ہوں کہ پیارے نبی زارو قطار رو رہے ہیں حشر کی عدالت کے اس منظر کو یاد کر کے، جب ساری امتوں کے پیغمبر اپنی اپنی امت کے حق میں گواہی دیں گے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے حق میں گواہی دیں گے۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے دیکھا اس منظر کو یاد کر کے، اس منظر کے تصور سے پیارے نبی زارو قطار آنسو بہا رہے ہیں۔ اس لیے حضرات آپ دیکھیے، پیارے نبی نے آخرت کی اس گواہی کے لیے اپنی امت سے اسی دنیا میں گواہی لے لی۔ جب آپ کے سامنے عرفہ کے میدان میں 124,000 کا مجمع تھا صحابہ کا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 124,000 کے مجمع سے پوچھا، وَأَنْتُمْ تُسْأَلُونَ عَنِّي فَمَا أَنْتُمْ قَائِلُونَ، لوگوں کل میرے بارے میں تم سے پوچھا جانے والا ہے، سوال ہونے والا ہے، میرے بارے میں تم کیا جواب دو گے؟ 124,000 کے مجمع نے گواہی دی، اے اللہ کے نبی آپ نے اللہ کے دین کی امانت کو بغیر کسی کمی بیشی کے اس کے بندوں تک پہنچا دیا ہے، اتمام حجت کر دیے۔ تب آپ نے آسمان کی جانب انگلی اٹھائی، کہا اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، اے اللہ گواہ رہ، اے اللہ گواہ رہ، اے اللہ گواہ رہ کہ میری امت گواہی دے رہی ہے اور 124,000 کا مجمع گواہی دے رہا ہے کہ تیرے دین کی امانت کو میں نے تیرے بندوں تک بغیر کسی کمی بیشی کے پہنچا دیا ہے۔ اس گواہی کی بنیاد پر پیارے نبی کل حشر کی عدالت میں اپنی امت کے حق میں گواہی دینے والے ہیں۔ اس طرح حضرات، روز قیامت کا پہلا شاہد، روز قیامت کا پہلا گواہ ہر امت کا نبی ہوگا، ہر امت کا رسول ہوگا اور ہر امت کا پیغمبر ہوگا۔ روز قیامت کا دوسرا گواہ یہ ہے اللہ کے فرشتے،
اور اللہ کے ملائکہ، آپ کو معلوم ہے اللہ رب العالمین کے فرشتے ہمارے اعمال کو لکھ رہے ہیں، کرامن کاتبین ہیں، جن کے بارے میں قرآن نے کہا یعلمون ما تفعلون. عصر کی نماز میں فرشتوں کی ایک جماعت حاضری دیتی ہے جو فجر تک رہتی ہے، فجر میں ایک جماعت حاضری دیتی ہے جو عصر تک رہتی ہے. ملائکہ دیکھ رہے ہیں، ملائکہ سن رہے ہیں، ملائکہ لکھ رہے ہیں. ایک کاتب الحسنات ہے جو دائیں جانب ہے ہمارے، ایک کاتب السیئات ہے جو بائیں جانب ہمارے. اچھائی بھی لکھی جا رہی ہیں، برائیاں بھی لکھی جا رہی ہیں. کل یہ ملائکہ اور یہ فرشتے ہمارے حق میں یا ہمارے خلاف گواہ بن کے آنے والے ہیں. قرآن نے سورہ قاف میں فرمایا وجاءت کل نفس معها سائق وشہید، وجاءت کل نفس معها سائق وشہید. ہر شخص آئے گا، اسے ایک ہانکنے والا فرشتہ ہوگا اور اس کے ساتھ ایک گواہی دینے والا فرشتہ ہوگا. یاد رکھیے کرامن کاتبین یہ گواہی دینے والے ہیں، اللہ کے فرشتے گواہی دینے والے ہیں، ملائکہ گواہ بننے والے ہیں. ہماری حسنات کے بھی، ہماری اطاعت و فرما برداری کے بھی، ہماری توحید کے بھی، اور ویسے ہی ہمارے شرک کے بھی، ہماری بدعقیدگی کے بھی، ہمارے گناہوں کے بھی اور ہماری معصیتوں کے بھی گواہ بننے والے ہیں. ملائکہ کی گواہی، انبیاء کی گواہی کے بعد، رسولوں کی گواہی کے بعد فرشتوں کی گواہی ہونے والی ہے. اللہ نے کہا والملائکۃ یشہدون وکفا باللہ شہیدا، سورہ نساء میں اللہ نے فرمایا ملائکہ بھی گواہی دیں گے اور فرشتے بھی گواہی دیں گے. وکفا باللہ شہیدا، اور سب سے بڑی شہادت تو خود اللہ رب العالمین کی گواہی ہے، اور سب سے بڑی گواہی اللہ رب العالمین کی گواہی ہے. اسی طرح سے حضرات روز قیامت جن جو گواہ بننے والے ہیں، اس میں امت محمدیہ ہے، یہ امت، اس امت کے حق میں جو اعزازات آنے والے ہیں، اس امت کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن خصوصیتوں سے اس امت کو نوازا ہے، اس میں سے ایک شہادت بھی ہے، گواہی بھی ہے. کیا گواہی اور کس بات کی گواہی؟ یہ امت پیغمبروں کے حق میں گواہی دے گی، اللہ تیرے پیغمبروں نے، تیرے نبیوں نے، تیرے رسولوں نے ہر دور اور ہر زمانے میں تیرے دین کی امانت کو تیرے بندوں تک پہنچایا ہے. حدیث میں آتا ہے وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا کی تفسیر میں یہ حدیث ذکر کی جاتی ہے. اللہ نوح علیہ السلام سے پوچھے گا اے نوح، تو نے میرے بندوں تک میرے دین کی امانت کو پہنچایا کی نہیں؟ نوح علیہ السلام کہیں گے اے اللہ، میں نے تیرے دین کی امانت تیرے بندوں تک پہنچا دی ہے. قوم سے پوچھا جائے گا، پیغمبر کی گواہی کے بعد قوم سے سوال کیا جائے گا، قوم نو صاف جھٹلا بیٹھے گی، کہے گی ما جاءنا من نذیر، اللہ ہمارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا، کوئی رسول نہیں آیا، کوئی پیغمبر نہیں آیا. قوم جھوٹ کہے گی، جھٹلا دے گی. اللہ نوح علیہ السلام سے کہے گا تمہاری قوم جھٹلا رہی ہے، تمہارے حق میں کون گواہی دے گا؟ نوح علیہ السلام کہیں گے محمد کی امت گواہی دے گی. اللہ اکبر، کہا کہ میرے حق میں محمد کی امت گواہی دے گی صلوات اللہ وسلامہ علیہ. اس وقت یہ امت نوح علیہ السلام کے حق میں، ہود علیہ السلام کے حق میں، صالح علیہ السلام کے حق میں، ابراہیم علیہ السلام کے حق میں، موسیٰ علیہ السلام کے حق میں، عیسیٰ علیہ السلام کے حق میں، پیارے نبی سے پہلے گزرے تمام پیغمبروں کے حق میں یہ امت گواہی دے گی. اے اللہ، تیرے نبیوں نے، تیرے رسولوں نے، تیرے پیغمبروں نے تیرے دین کی امانت کو پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی، انہوں نے تیرے دین کی امانت کو تیرے بندوں تک پہنچایا، جھٹلایا ان کی قوموں نے، جھوٹ کہہ رہے ان کی قومیں. اس امت سے پوچھا جائے گا تمہیں کیسے معلوم، تمہیں کیسے معلوم آخری میں آئے ہو؟ یہ امت کہے گی اے اللہ، ہم نے تیرا قرآن پڑھا، ہم نے تیرا کلام پڑھا، تیرے قرآن نے ہمیں بتایا، تیرے قرآن نے ہمیں سمجھایا کہ ہر دور اور ہر زمانے میں آیا ہوا تیرا نبی اور رسول، اس نے بغیر کسی کمی بیشی کے تیرے دین کی امانت کو تیرے بندوں تک پہنچایا. یہی مطلب ہے سورہ بقرہ کی اس آیت کا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. ہم نے تمہیں ایک بہترین امت بنایا ہے، افضل ترین امت بنایا ہے، اعتدال پسند امت بنایا. کیوں؟ لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو.
اس امت سے کہا جا رہا ہے تاکہ تم لوگوں پر گواہ بنو، یہی گواہی ہے جو ہم رسولوں کے حق میں دینے والے ہیں. وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، اور تمہاری امت تمہارا رسول ہے امت محمد یا تم پر گواہ ہوگا. ایک بہت بڑا اعزاز ہوگا، ایک بہت بڑا انعام ہوگا اللہ رب العالمین کی جانب سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی. یہ تکریم ہوگی کہ یہ امت گواہ بن کر کھڑی ہوگی پیغمبروں کے حق میں، نبیوں کے حق میں، رسولوں کے حق میں، قرآن مجید کے بتائے ہوئے حقائق کی بنیاد پر. اسی طرح سے حضرات، کل روز قیامت جو گواہ کھڑے ہونے والے ہیں، جن کی گواہیوں کی بنیاد پر بندوں کے انجام کا فیصلہ ہونے والا ہے، اس میں خود اللہ کے بندے ہیں، بندوں کے حق میں بندوں کی گواہی لی جائے گی، انسانوں کے حق میں انسانوں کی گواہی لی جائے گی. میرے حق میں آپ گواہ دیں گے، آپ کے حق میں گواہ دوں گا، ہر انسان دوسرے کے حق میں گواہ ہے. ہم جو دوسروں کے ساتھ سلوک کرتے ہیں، ہم جو دوسروں کے ساتھ معاملات کرتے ہیں، ہمارا جو رویہ دوسروں کے ساتھ ہوتا ہے، یہ اور ہماری جو عملی زندگی بندوں کے سامنے ہوتی ہے، یہ سب گواہی دینے والے ہیں. چنانچہ ابو داؤد وغیرہ کی، مسند احمد کی مشہور حدیث ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس انسان کا بھی انتقال ہو، جس مسلمان کا بھی انتقال ہو، اس کے پڑوس میں سے تین پڑوسی گھرانے گواہی دیں، یہ بندہ اچھا بندہ تھا، نیک بندہ تھا. اللہ کہتا ہے، اے میرے بندو، تم نے اس بندے کے حق میں گواہی دی کہ یہ اچھا تھا، تمہاری گواہی کو قبول کر کے میں اس بندے کو معاف کرتا ہوں، حالانکہ اس کی کچھ کمزوریاں بھی تھیں، کچھ گناہ بھی تھے جو تمہارے علم میں نہ تھے. جو تمہارے علم میں آتے تو شاید تم گواہی نہ دیتے. جاؤ، تو اس کی کمزوریاں جو میرے علم میں ہیں، میں انہیں معاف کرتا ہوں اور ان کی گواہی کو قبول کر کے اس بندے کو معاف کرتا ہوں، درگزر کرتا ہوں. کتنی بڑی بات ہے، دیکھیے. پتہ چلا پڑوس کی گواہی، پڑوس کے ساتھ اس نے سلوک، یہ کتنی اہم چیز ہے. اسی لیے ہمیشہ پڑوسیوں کے ساتھ ہمارا معاملہ دیکھیے، ہمیشہ لڑائی جھگڑے ٹنٹے پنچایتیں شکایتیں، یہ اچھی بات نہیں ہے. اپنے پڑوس کو ہمیشہ خوش رکھو، اپنے کسی بھی رویہ سے پڑوس کو مت ستاؤ، اپنی کسی بھی اقدام سے پڑوسی کو تکلیف نہ دو. یہ وہ شخص ہے کہ جس کی گواہی آپ کی آخرت کو بنانے والی، رب کے پاس آپ کو آپ کو رب کی مغفرت کا حقدار بنانے والی ہے. اس لیے اپنے پڑوس کو ہمیشہ خوش رکھنے کی کوشش کرو کہ اس کی گواہی آپ کی آخرت کو بنانے والی ہے. اسی طرح سے حضرات، روز قیامت جو گواہ، اس حدیث میں یہ بات بھی ہے کہ پیارے نبی سے پوچھا گیا، اچھا تین گواہ، اگر کسی کے حق میں دو پڑوسی گواہی دیں اللہ کے نبی، آپ نے فرمایا اگر کسی کے حق میں دو پڑوسی بھی گواہی دیں، اس کی بخشش ہو جائے گی. صحابہ کہتے ہیں پھر ہم نے ایک کے بارے میں سوال نہیں کیا، ایک کے بارے میں ہم نے پوچھا نہیں. تو دیکھیے پڑوس کی گواہی، تو اس طرح بہت سارے بندے ہیں جن کے انجام کا فیصلہ اللہ اپنے دوسرے نیک صالح بندوں کی گواہی کی روشنی میں کرنے والا ہے. اس لیے اللہ کے بندوں کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کرو، اچھا رویہ اپناؤ، کسی پہ ظلم نہ کرو، زیادتی نہ کرو، اپنے اخلاق سے لوگوں کے دلوں پہ اچھے نقش دنیا میں چھوڑ جاؤ کہ وہ تمہارے بعد بھی اس دنیا میں بھی گواہی دیں اور کل حشر کی عدالت میں بھی آپ کے حق میں کھڑے ہو کے گواہی دے سکیں. اسی طرح سے حضرات، کل روز قیامت جو جن چیزوں کی گواہی کی بنیاد پر ہمارے اور آپ کے انجام کا فیصلہ ہونے والا ہے، اور جو چیزیں ہمارے اور آپ کے حق میں شاہد بن کے آنے والی ہیں، اس میں سے ایک زمین بھی ہے. یہ زمین، جس زمین پہ ہم چلتے پھرتے ہیں، جس زمین پہ ہم اچھائیاں بھی کرتے ہیں، برائیاں بھی کرتے ہیں، گناہ بھی کرتے ہیں، نیکیاں بھی کرتے ہیں، یہ زمین گواہ بن کر آنے والی ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا، اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها یومئذ تحدث اخبارها بان ربك اوحى لها. کہ جب روز قیامت زمین میں زلزلہ آئے گا، واخرجت الارض اثقالها، زمین اپنے سارے خزانے نکال باہر کرے گی، واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها، انسان حیران ہو کے زمین کو دیکھے گا، کہے گا اسے کیا ہو گیا ہے. یومئذ تحدث اخبارها، جس دن زمین اپنی ساری خبریں بیان کرے گی. اور کیوں بیان کرے گی؟ بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا، اس لیے کہ اس کے رب کا حکم ہے اسے کہ آج تجھے سب کچھ بیان کرنا ہے.
یومئذ تحدث اخبارها کی تفسیر حدیثوں میں آئی ہے. پیارے نبی نے فرمایا جس دن زمین اپنی خبریں بیان کرے گی. کیا مطلب ہے؟ آپ نے کہا کہ وہ بندوں کے حق میں گواہی دینے والی ہے, انسانوں کے حق میں گواہی دینے والی ہے, ان کی اچھائیوں کی بھی گواہی اور ان کی گناہوں کی بھی گواہی. آپ زمین کے جس حصے پہ کھڑے ہو کے نیکی کرتے ہیں وہ حصہ کل حشر کی عدالت میں آپ کے حق میں گواہ بننے والا ہے. جہاں آپ سجدے کر رہے ہو اس تصور سے سجدہ کرو, یہ جگہ, یہ جہاں میں نے اپنی پیشانی رکھی ہے, بچھائی اللہ کے لیے, یہ جگہ کل میرے حق میں گواہ بننے والی ہے. اسی لیے اہل علم نے کہا کہ سنت پڑھنے کے لیے مسجد میں جس جگہ آپ نے فرض پڑھی ہے مستحب ہے, ذرا ہٹ کر جگہ بدل کے سنت پڑھیں, تاکہ فرض کی جگہ تو گواہ بن ہی گئی, جگہ بدل کے سنت پڑھو گے تو آپ کے حق میں گواہوں کی کثرت ہوگی. جگہ بدل کے سنت پڑھنا چاہیے. اس طرح زمین گواہ بن کر آئے گی اور ہمارے گناہوں کی بھی, ہماری معصیتوں کی بھی. انسان سمجھتا ہے میں کسی جنگل میں گناہ کر رہا ہوں, پہاڑ کی چوٹی پہ گناہ کر رہا ہوں, تنہائیوں میں گناہ کر رہا ہوں, خلوتوں میں گناہ کر رہا ہوں, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے نا. زمین گواہی دے گی, یاد رکھو, کوئی مخلوق دیکھے نہ دیکھے, کوئی انسان دیکھے نہ دیکھے, کوئی پرندہ دیکھے نہ دیکھے, کہا زمین کا وہ حصہ جہاں تمہارے قدم ہیں گناہ کرتے وقت, جہاں تمہارے قدم جمے ہیں معصیت کرتے وقت, جہاں بیٹھ کے گناہ کر رہے ہو, جہاں لیٹ کے گناہ کر رہے ہو, جہاں چل کے گناہ کر رہے ہو, زمین کا وہ حصہ گواہی دینے والا ہے. زمین کو اللہ زبان دے گا اور پھر زمین وہ گواہی دینے والی ہے. اسی طرح سے حضرات روز قیامت جو گواہی دینے والے ہیں اس میں کائنات کی مخلوقات بھی ہیں. کائنات کی مخلوقات, شجر, حجر, ہم جہاں عمل کرتے ہیں, ہمارے ارد گرد جو مخلوقات ہیں, جو درخت ہیں, جو پتھر ہیں, جو کنکر ہیں, پانی کے جو قطرے ہیں, اور جو پرندے ہیں, جو جانور ہیں, یہ بھی ہمارے حق میں گواہی دینے والے ہیں. مؤذن کے حق میں کیا کہا گیا؟ اللہ اکبر. مؤذن کے حق میں کہا گیا کہ جو مؤذن دنیا میں اذان دیتا ہے, توحید کی صدائیں بلند کرتا ہے, کل اس کے حق میں جہاں جہاں تک اس کی آواز جا رہی ہے, وہاں وہاں تک کے درخت, پتھر, حتیٰ کہ ہر شے, کل شے, حدیث میں کہا کہ ہر چیز جہاں جہاں تک اس کی اذان کی آواز ٹکرا رہی ہے وہ اس کے حق میں گواہی دیں گی مخلوقات. یہ سب ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے ایک تابعی عبد الرحمن ابن صعصع کو نصیحت کرتے ہوئے کہا, تم بہت زیادہ بکریاں چراتے ہو, آبادی سے دور رہتے ہو, سنو نماز کا وقت جب آ جائے نا اذان دینا, بلند آواز سے دینا, بلند آواز سے اذان دو اور دور دور تک اپنی آواز کو پہنچانے کی کوشش کرو کہ کائنات کی یہ سب مخلوقات تمہارے حق میں گواہ بننے والی ہیں کہ اللہ یہ وہ بندہ ہے جو دنیا میں توحید کی صدائیں بلند کرتا تھا, اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرتا تھا, اشہد ان محمد الرسول اللہ کی صدائیں بلند کرتا تھا, نیکیوں کی طرف بلاتا تھا, نماز کی طرف بلاتا تھا, حی علی الصلاح, حی علی الفلاح. پتا چلا کائنات کی یہ مخلوقات یہ گواہی دینے والی ہیں, یہ گواہ بننے والی ہیں. اسی لیے مؤذن کا جو پیشہ ہے اتنا مقدس پیشہ ہے, اتنا محترم کام ہے. یہ افسوس یہ ہمارے سماج اور معاشرے میں مؤذن اس کو بنایا جاتا ہے جو کسی کام کے لائق نہیں ہوتا ہے. واللہ اگر اس کام کی عظمت کا احساس ہو جائے فخر ہوگا ہمارے لیے, اگر اس کام کی عظمت کا احساس ہو جائے تو لوگوں میں مسابقت ہونی چاہیے. انسان جب اذان دے مائک میں اور اس تصور سے دے کہ جہاں جہاں تک میری آواز ٹکرائے گی, میری آواز پہنچے گی, میں اپنے حق میں قیامت کے دن کے گواہ تیار کر رہا ہوں, وہ پتے گواہی دیں گے جن پتوں سے میری آواز ٹکرا رہی ہے, وہ درخت گواہی دیں گے جن درختوں سے میری آواز ٹکرا رہی ہے, وہ کنکر گواہی دیں گے جن کنکروں سے میری حیا علی الصلاح کی آواز ٹکرا رہی ہے. مؤذن اگر حسن نیت کے ساتھ, حسن قصد کے ساتھ اس ذمہ داریوں کو اگر انجام دے تو اتنی بڑی فضیلتیں اس کے حق میں آنے والی ہیں. اس لیے کہا گیا المؤذنون اطول الناس عناقا يوم القيامة, فرمایا کہ روز قیامت سب سے اونچی گردن
سب سے اونچا سر کسی کا ہوگا وہ مؤذن کا ہوگا، جس مؤذن نے اذان دینے کو ایک پیشے کے طور پر نہیں، صدائے توحید کے طور پر، اعلان توحید کے طور پر، رب کی کبریائی کے اعلان کے طور پر جس نے اذان کی ذمہ داری نبھائی تھی، اس مؤذن کے حق میں یہ اعزازات ملنے والے ہیں. اور دن میں پانچ وقت وہ اپنے لیے آخرت کے گواہوں کی تیاری کرتا ہے. یہ کتنا بڑے شرف کی بات ہے اور یہ کتنے بڑے اعزاز کی بات ہے. اسی طرح سے حضرات، روز قیامت جو مخلوقات گواہی دینے والی ہیں ان میں سے ایک ہے حجر اسود. حجر اسود بھی گواہی دینے والا ہے. وہ حجر اسود حج کرتے ہوئے، عمرہ کرتے ہوئے، بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے، اللہ کے جو بندے حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں، چاہے آپ ڈائریکٹ بوسہ لیں، حجر اسود کو بوسہ لینے کے جو تین سٹیپس بتائے گئے، ایک تو ڈائریکٹ بوسہ لینا، یا کسی لکڑی چھڑی وغیرہ سے اسے چھو کر اس لکڑی کا بوسہ لینا، یا ہاتھ کا اشارہ کرنے کرنا حجر اسود کی طرف. یہ تینوں بوسہ لینے کے حکم میں ہیں. جو بندے بھی حجر اسود کا بوسہ لیتے ہیں اور حجر اسود کا بوسہ لیں گے، حجر اسود ان کے حق میں کل حشر کی عدالت میں گواہ بن کر آنے والا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، کل حجر اسود کو اس شکل میں لایا جائے گا، اس صورت میں لایا جائے گا، اس کی دو آنکھیں ہوگی جن سے وہ دیکھ رہا ہوگا، اور اس کی ایک زبان ہوگی جس سے وہ بول رہا ہوگا، اور یہ پتھر ہر اس بندے کے حق میں گواہی دے گا جس بندے نے کہ اللہ کی رضا کی نیت سے اخلاص کے ساتھ دنیا میں بوسہ لیا تھا. طواف کے ہر چکر میں، طواف کے ہر چکر میں حجر اسود کے بوسہ لینے کو سنت قرار دیا گیا. اور آپ دیکھیں گے طواف کرنے والے اللہ کے بندے ہر چکر میں جب بھی حجر اسود کے برابر آتے ہیں، بھیڑ نہیں ہے، ڈائریکٹ بوسہ لیتے ہیں، بھیڑ اگر ہے دور سے ہی اس کی جانب اشارہ کرتے ہیں. تو یہ پتھر بھی ہمارے حق میں، اللہ کے بندوں کے حق میں، حج کرنے والوں کے حق میں، عمرہ کرنے والوں کے حق میں، طواف کرنے والوں کے حق میں شاہد بن کر آنے والا ہے. اسی طرح سے حضرات، جن جو گواہیاں بندوں کے، جن گواہیوں کی بنیاد پر بندوں کے انجام کا فیصلہ ہونے والا ہے، انہی میں بعض عبادتیں بھی گواہ بن کر آئیں گی. کہا گیا حدیث میں، قرآن گواہ بن کر آئے گا، تلاوت گواہ بن کر آئے گی، روزہ گواہ بن کر آئے گا، گواہی بھی دے گی اور سفارش بھی کریں گی عبادتیں. قرآن آئے گا، تلاوت آئے گی، قرآن کہے گا ربی مناتہ النوم باللیل، پروردگارا اس بندے کو میں نے کتنی راتوں میں جگائے رکھا، جاگ جاگ کر میری تلاوت کرتا تھا، جاگ جاگ کر مجھے پڑھا کرتا تھا، پروردگارا آج اس بندے کے حق میں میں سفارش کرتا ہوں، میری سفارش قبول فرما. قرآن کی سفارش اور قبول نہ ہو کیسے ہو سکتا ہے؟ قرآن کی سفارش قبول کی جائے گی، تلاوت کی سفارش قبول کی جائے گی، اس بندے کو معاف کیا جائے گا، روزہ آئے گا اور کہے گا ربی مناتہ الاکل بالنہار، اے مناتہ الطعام بالنہار، اے اللہ میں نے اس بندے کو کتنے دن ایسے گزرے ہیں کہ وہ روزہ رکھا کرتا تھا اور نہیں کھاتا تھا، نہیں پیتا تھا، میں نے اس کو دنیا میں کتنے دن بھوکا رکھا، آج میری گواہی اس بندے کے حق میں قبول فرما. تو اللہ تبارک و تعالی قرآن کی گواہی کو قبول کر کے، روزے کی گواہی کو قبول کر کے، اس بندے کی بخشش فرمائے گا، اس بندے کے حق میں مغفرت لکھے گا. اس طرح سے بھائیو، عبادتیں یہ گواہ بن کر آئیں گی، اعمال صالحہ یہ ہمارے حق میں گواہ بن کر کھڑے ہوں گے. اور سب سے بڑی بات حضرات، قرآن کہتا ہے کہ خود انسان کا اپنا جسم، انسان کے اپنے عذاب و جوارح، یہ سب تو چھوڑو دوسرے گواہ تھے، لیکن سب سے بڑی گواہی جو گنہگاروں کے حق میں، خطاکاروں کے حق میں، سیاہکاروں کے حق میں، شرابیوں کے حق میں، زانیوں کے حق میں، ظالموں کے حق میں جو سب سے خطرناک گواہی ہے، وہ خود ان کے اپنے وجود کی گواہی، خود ان کے اپنے جسم کی گواہی. دنیا میں جو جھوٹ بولا کرتے تھے، دنیا میں جو دھوکے دیا کرتے تھے، دنیا میں جو ظلم کیا کرتے تھے، دنیا میں جو گناہوں میں ڈوبے ہوئے تھے، دنیا میں جو عیش پرستی میں مبتلا تھے، ان کے حق میں یہ دوسری گواہیاں تو ہوں گی ہی، خود ان کا اپنا وجود ان کے خلاف گواہ بن جائے گا، خود ان کا اپنا وجود ان کے خلاف گواہ بن جائے گا، ان کے ہاتھ ان کے خلاف گواہی دیں گے، ان کے پیر ان کے خلاف گواہی دیں گے، ان کی چمڑیاں ان کے خلاف گواہی دیں گی، ان کی آنکھیں ان کے خلاف گواہی دیں گی، ان کے کان ان کے خلاف گواہی دیں گے. جس جس عضو سے اس نے گناہ کیے،
جن آنکھوں سے غلط منظر اس نے دیکھے تھے وہ آنکھ خود بولے گی، جس زبان سے اس نے دوسروں کو گالیاں دی تھی، ظلم کیا تھا، وہ زبان خود بولے گی، جن ہاتھوں پہ اس نے ظالمانہ طور پر جن ہاتھوں کو دوسروں پہ چلایا تھا وہ ہاتھ بولیں گے، اور جن غلط منزلوں کی طرف اس نے قدم بڑھائے تھے وہ قدم بولیں گے. انسان کا اپنا وجود خود انسان کے خلاف گواہ بن جائے گا. اللہ سورہ یاسین میں آپ آیت پڑھتے ہیں، اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون. کیا مطلب ہے آیت کا؟ آج ہم ان کے منہ پہ مہر لگا دیں گے. اليوم نختم على افواههم، آج ہم ان کے منہ پہ مہر لگا دیں گے. وتكلمنا ايديهم، اور ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے. اللہ کہہ رہا ہے ان کے ہاتھ ہم سے بات کریں گے. وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون، اور ان کے گناہوں کی گواہی خود ان کے اپنے پیر دیں گے، جہاں جن منزلوں کے سندھ وہ چل کر گیا تھا. پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا کہ بندے سے اللہ جب اس کے گناہوں کا تذکرہ کرے گا، جھٹلائے گا، کہے گا اللہ میں نے گناہ نہیں کیے، میں نے، جھٹلائے گا، جھوٹ بولے گا، اور کہے گا اے اللہ میرے حق میں میرے سوا میں کسی کی گواہی کو قبول نہیں کروں گا، تب اللہ اس بندے کے منہ پہ لگام لگائے گا، اب اس کے اعضاء و جوارح بولنے لگے گے. اللہ اکبر. کیا ہوگا تب جب اس کا اپنا وجود خود اس کے خلاف گواہی دینے لگے، اس کا اپنا بدن خود اس کے خلاف گواہی دینے لگے، اس کا اپنا جسم خود اس کے خلاف گواہی دینے لگے. اللہ نے سورہ فصلت میں بھی فرمایا، ویوم یحشر اعداء اللہ الی النار فہم یوزعون حتی اذا ما جاؤوها شہد علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما کانوا یعملون وقالوا لجلودہم لما شہدتم علینا قالوا انتقنا اللہ الذی انتق کل شیء. اللہ نے کہا یاد کرو جب اللہ کے دشمنوں کو جہنم کے پاس اکٹھا کیا جائے گا، فہم یوزعون، پھر وہ سب وہاں اعمال کے حساب سے، گناہوں کے اعتبار سے بانٹے جائیں گے، تقسیم کیے جائیں گے. حتی اذا ما جاؤوها، جب یہ نافرمان بندے، کافر بندے، مشرک بندے، گنہگار بندے جہنم کے پاس آ کھڑے ہوں گے، شہید علیہم، ان کے خلاف گواہی دیں گے کون؟ سمعہم، ان کے کان ان کے خلاف گواہی دیں گے، کتنے گانے اس نے سنے، کتنی میوزکیں اس نے سنی. وابصار، شہید علیم سمعہم وابصارہم، ان کی نگاہیں بولیں گی، ان کی نگاہیں گواہی دیں گی، کتنے غلط منظر اس نے دیکھے اور نگاہوں کا کتنا غلط استعمال کیا. وجلودہم، ان کی چمڑیاں گواہی دیں گی. وقالوا لجلودہم لما شہدتم علینا، یہ گنہگار، یہ خطاکار، یہ کافر، یہ منافق، یہ مشرک اپنے آپ سے مخاطب ہو کر اپنے اعضاء سے کہیں گے لما شہدتم علینا، تمہیں کو جلنا اور تمہیں گواہی دے رہے ہو. قالوا انتقنا اللہ الذی انتق کل شیء، یہ اعضاء کہیں گے جس ذات نے ہر چیز کو گویائی عطا کی، اسی ذات نے آج ہمیں قدوت گویائی عطا کی، جس ذات نے ہر چیز کو بولنے کا سلیقہ عطا کیا، اسی ذات نے آج ہمیں زبان دی اور بولنے کا حکم بھی دیا، تو ہم بول رہے ہیں. سوچو کیا ہوگا اس وقت جب ہمارا اپنا وجود ہمارے خلاف گواہ بن جائے، ہمارے اپنے اعضاء و جوارح ہمارے خلاف گواہ بن جائیں، ہماری اپنی آنکھیں، ہمارے اپنے ہاتھ، ہمارے اپنے پیر، ہمارے اپنے کان اور ہماری اپنی چمڑی ہمارے خلاف گواہ بن جائیں، اس وقت کیسی ذلت ہوگی، کیسی رسوائی ہوگی. اسی لیے حضرات حشر کی عدالت میں بے لاگ عدل و انصاف ہونے والا ہے، جس میں کوئی ظلم نہیں، کوئی زیادتی نہیں، کوئی جانبداری نہیں، سچے گواہوں کی، سچی گواہی کی روشنی میں بندوں کے انجام کا فیصلہ ہونے والا ہے. اس دن کے آنے سے پہلے نیک اعمال کر لو، عبادت کر لو، اچھے اخلاق اپنا لو، انصاف کے ساتھ اور ایمانداری کے ساتھ دنیا گزار کے چلے جاؤ. یہ کائنات کی مخلوقات آپ کی عبادتوں کی گواہ بن کر آئیں گی، آپ کی بندگی کی گواہ بن کر آئے گی. بڑا بدنصیب ہے وہ کہ کائنات جس کے ظلم کی گواہ بنے، جس کے گناہوں کی گواہ بنے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو تادم حیات کما حقہ اعمال صالحہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہر چھوٹے بڑے گناہ سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. حضرات
اس جمعے کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے، 200 سے زائد مریضوں کو آپ کے تعاون سے جو ہے مدد کی جاتی ہے، جس کا خرچ ماہانہ 2,00,000 سے زائد ہے۔ گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے ان مجبور بھائیوں کا زیادہ سے زیادہ آپ تعاون کرتے ہوئے جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے، آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم، انه تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم۔